नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछले दर्स में हम फ़ाइल और फ़ेल की निस्बत के ताल्लुक से पढ़ रहे थे और मुसन्निफ़ अलैहि रहमान ने हमें बतलाया कि किन सूरतों में फ़ाइल को फ़ेल के ऊपर मुक़द्दम करना ज़रूरी है। अरबी में ये जायज़ है कि फ़ेल के बाद जो है उमूमन कायदा तो यही है कि फ़ेल के बाद फ़ाइल आए, उसके बाद मफ़ऊल आए। लेकिन ये सूरत भी जायज़ है कि कभी मफ़ऊल को पहले लाते हैं और फ़ाइल को उसके बाद लाते हैं। ये उस सूरत में है जबकि आपको किसी तरह का उन दोनों के दरमियान कन्फ्यूजन ना हो, इल्तिबास ना हो। यानी अगर आपको इस बात का खौफ ना हो कि आप फाइल को मफूल समझ बैठेंगे या मफऊल को फाइल समझ बैठेंगे, अगर इस तरह का अगर आपको डर ना हो तो उस सूरत में आप मफऊल को पहले ला सकते हैं और फाइल को उसके बाद ला सकते हैं। ये सूरत जायज़ है। लेकिन बाज़ सूरतें ऐसी होती हैं कि जब आपको फ़ाइल को पहले लाना ये वाजिब होता है और मफ़ऊल को बाद में लाना ज़रूरी होता है। ये उस सूरत में होता है जबकि दोनों यानी कि फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों इसमें मकसूर हों। जैसे कि इस मिसाल में बतलाया था, ज़रबा मूसा ईसा। अब मूसा ये भी इसमें मकसूर है, आखिर आखिर में इसके अलिफ मकसूरा है, और ईसा ये भी इसमें मकसूर है। अब इन दोनों लफ्ज़ों को देखकर ये पहचानना मुश्किल है कि फ़ाइल कौन है और मफ़ऊल कौन है, क्योंकि अगर एक पर रफ़ा नज़र आए दूसरे पर नसब नज़र आए तो हम पहचान लेंगे कि ये एक फ़ाइल है रफ़ा वाला, और जिस पर नसब आए वो मफ़ऊल होगा। लेकिन यहाँ लफ्ज़ों को देखकर पहचानना मुश्किल है। दरबा मूसा ईसा, क्योंकि इसमें मकसूर का इराब तकदीरी आता है। ठीक है। तो अब क्या, यहाँ पर एक तरह का इल्तिबास मौजूद है, एक तरह का हमें यहाँ कंफ्यूजन हो रहा है। ठीक है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है। हो सकता है कि ज़रबा के बाद मूसा फाइल हो और ईसा मफूल हो, ये भी सूरत हो सकती है। या फिर ज़रबा के बाद मूसा मफूल हो और ईसा फाइल हो, मूसा ने ईसा को मारा या ईसा ने मूसा को मारा। ये समझना हमारे लिए एक दुश्वारी बन गया है। ठीक है। तो इसीलिए याद रखना, अगर इस तरह की कोई सूरत आती है तो वो कहते हैं कि फाइल को मुकद्दम करना वाजिब है, फाइल को मुकद्दम करना वाजिब है। तो इस जुमले के अंदर जबकि दोनों इसमें मकसूर हों, फाइल और मफूल, तो जो पहले आएगा वही फाइल होगा। ठीक है, ये फाइल को मुकद्दम करना, पहले लाना वाजिब है। तो इस जुमले के अंदर ज़रबा मूसा ईसा में मूसा जो है मरफू तकदीरन फाइल है और ईसा मरफू मंसूब महलन मंसूब तकदीरन उसका मफूल है। ठीक है। व यजूज़ु तक़दीमुल मफ़ऊल अलल फ़ाइल, और ये भी जायज़ है कि मफ़ऊल को फ़ाइल के ऊपर मुक़द्दम किया जाए अगर आपको खौफ ना हो इल्तिबास का। ठीक है, यानी मफ़ऊल को पहले लाएंगे और फ़ाइल को बाद में लाएंगे, लेकिन ये उस सूरत में होगा जबकि आपको इल्तिबास का खौफ ना हो, यानी मिसअंडरस्टैंडिंग का आपको खौफ ना हो। मिसाल देखें, अकलल कुम मसरा यहया। ठीक है, कुम मसरा अमरूद है, यहया जो है पर्सन है। तो अब देखें, ऑब्वियस सी बात है कि यहया ने ही अमरूद खाया होगा। ठीक है, अगर चाहे कुम मसरा के आखिर ये भी इसमें मकसूर है, यहया भी इसमें मकसूर है, लेकिन उसके माना को देखने की वजह से हमें एक हिंट मिल गई, एक करीना मिल गया, जिससे हमें यह पता चल गया कि जो है यहाँ पर मफऊल को पहले लाया गया है और फाइल को बाद में लाया गया है। तो यहाँ अकला फेल और अलकुमसरा ये मफऊल मुकद्दम होगा और यहया ये फाइल होगा। तो फेल अपने फाइल और मफऊल से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया होगा। उसी तरह वज़रब अमरन ज़ैदुन। अब इस मिसाल के अंदर अमरन पहले से मंसूब है, इसके ऊपर नसब भी हमें नजर आ रहा है। तो ऑब्वियसली जो दूसरा लफ्ज है ये ज़ैदुन, ये मरफू है। ठीक है। तो इन लफ्ज़ों को देखने से पता चल रहा है, यहाँ भी हमें एक करीना मिल गया कि अम्र
جو ہے مفعول ہے اور یہ مقدم ہے، یہ پہلے آیا ہے فاعل سے۔ تو ضرب امرن زیدن کا مطلب ہے کہ زید نے امر کو مارا، ٹھیک ہے، تو یہاں بھی ایک ہمیں قرینہ مل گیا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح یہ جائز ہوتا ہے کبھی مفعول کو پہلے لانا۔ پھر یہ بتلایا تھا کہ وَيَجُوزُ حَذْفُ الْفِعْلِ، اور جائز ہے فعل کا حذف کر دینا، حذف کر دینا، ایلیمنیٹ کر دینا، ڈراپ کر دینا، حیث کانت قرینتن، ٹھیک ہے، جبکہ کوئی قرینہ موجود ہے۔ اگر قرینہ موجود ہو تو فعل کو حذف کرنا یہ جائز ہے، یعنی ڈراپ کرنا جائز ہے۔ جیسے کہ آپ نے کہا صرف زیدن، اس شخص کے جواب میں جس نے کہا من ضربا، کس نے مارا؟ اب من ضربا یہ سوال ہے، اس کے جواب میں آپ نے کیا کیا ہے، کیا کہا؟ من ضربا، کس نے مارا؟ تو آپ جواب میں کہتے ہیں زیدن، زید نے مارا ہے۔ حالانکہ یہ پورا جملہ ہے، آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ زید نے مارا، لیکن اس میں سے فعل کو آپ نے ڈراپ کر دیا، صرف نام لیا زید کا، یعنی کہ صرف فاعل کو رکھا اور فعل کو اڑا دیا، ٹھیک ہے۔ تو ضربا زیدن تھا اصل میں، تو آپ نے جواب میں صرف کہا زیدن، حالانکہ یہ اتنا بھی کافی ہے۔ تو صرف زیدن کہنا کافی ہے، کیوں؟ کیونکہ قرینہ موجود ہے، اور قرینہ یہ ہے کہ سوال کے اندر فعل کا ذکر آ گیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح وَكَذَا يَجُوزُ حَذْفُ الْفِعْلِ وَالْفَاعِلِ مَعًا، کہتے ہیں اور کبھی یہ بھی جائز ہوتا ہے فعل اور فاعل دونوں کو حذف کر دینا، دونوں کو ڈراپ کر دینا۔ جیسے کہ اس مثال میں نعم، آپ کب کہیں گے؟ فی جواب من قال اقام زید، کیا زید کھڑا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ایک سوال ہے یہ، کیا زید کھڑا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ سوال کے اندر پوچھا کیا جا رہا ہے، زید کھڑا ہے یا نہیں ہے؟ اقام زید، تو آپ جواب میں کہتے ہیں نعم۔ اس کا مطلب کیا؟ صرف نعم کیا کہنا چاہ رہے ہیں، یعنی کہ زید کھڑا ہے۔ آپ نے لفظ نعم جب کہا تو اس کے پیچھے پورا ایک جملہ مراد تھا کہ زید کھڑا ہے، یہ آپ کہنا چاہ رہے تھے، اور اس کو صرف آپ نے ایک لفظ نعم کے ذریعے ڈینوٹ کیا۔ حالانکہ اصل میں آپ ایک فعل اور ایک فاعل کو ذکر کرنا چاہ رہے تھے، آپ کہنا چاہ رہے تھے قام زیدن، زید کھڑا ہے، لیکن آپ نے قام فعل کو بھی حذف کر دیا، فاعل کو بھی حذف کر دیا، صرف ایک اور لفظ کو لے کر آئے ہیں نعم۔ اقام زید، کیا زید کھڑا ہے؟ نعم، ہاں، قام زید، یہ آپ کہنا چاہ رہے تھے۔ تو اس طرح سے کبھی فعل اور فاعل دونوں کو بھی حذف کر دیا جاتا ہے کمیونیکیشن کے اندر، تو یہ بھی جائز ہے، لیکن قرینہ موجود ہونا چاہیے۔ قرینہ ہونے سے کیا ہوتا ہے کہ مخاطب کو آپ کا کلام سمجھ میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ وقد يحذف الفاعل ويقام المفعول مقامه، اور کبھی فاعل کو حذف کیا جاتا ہے اور اس کے مقام پر مفعول کو لے آتے ہیں، ٹھیک ہے، مفعول کو اس کا قائم مقام کر دیتے ہیں۔ اذا كان الفعل مجهولا، اور یہ فعل مجہول میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، فعل معروف نہیں، ایکٹیو وائس نہیں، پیسیو وائس میں اگر آپ کا فعل ہوتا ہے تو اس صورت میں فعل مجہول کے ساتھ فاعل کو نہیں لاتے بلکہ مفعول کو لاتے ہیں، اور ایسے مفعول کو نائب فاعل ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو فعل مجہول کسے کہتے ہیں؟ ایسا فعل کہ جس کا فاعل مذکور نہ ہو، ذکر نہ کیا گیا ہو، پتہ نہیں چلتا کہ کام کرنے والا کون ہے۔ جیسے کہ ضربا زیدن، اب یہاں مثال دیکھیں، ضربا زیدن ہے، یہ ضربا زیدن نہیں پڑھنا اس کو، کیونکہ مثال وہ فعل مجہول کی دے رہے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ ضربا زیدن، زید مارا گیا، یعنی کہ زید کو مارا گیا، لیکن مارنے والا کون ہے یہ پتا چل رہا ہے کہ جملوں سے؟ نہیں پتا چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ضربا فعل مجہول، زیدن یہ کیا ہے؟ مرفوع لفظاً نائب فاعل ہے، کیونکہ فعل مجہول کے ساتھ فاعل نہیں آتا، یہاں فاعل کو ڈراپ کر دیا گیا ہے، بلکہ اس کے مقام پر ہم کیا لائے ہیں؟ ایک مفعول کو لائے ہیں جو فاعل کے قائم مقام ہے، اس کے مقام پر ہے، اسی لیے اس کے اوپر رفع آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ حالانکہ اصل کے اعتبار سے تو یہ مفعول ہے، لیکن چونکہ اس نے فاعل کی جگہ لے لی اس لیے اس کے اوپر رفع آیا، اور یہ فعل مجہول میں ہوتا ہے،
और ऐसे मफूल को हम नायब फाइल कहते हैं, और नायब फाइल मरफूआत में से हैं, याद रखना। तो ज़ुरिबा ज़ैदुन, तो यहाँ जैदुन को देखकर आपने ये नहीं कहना भाई इस पर रफा है यही मारने वाला है, नहीं, फेल को देखें आप, फेल मजहूल है। जब फेल मजहूल होता है तो नायब फाइल आता है, फाइल नहीं आता। तो ज़ुरिबा जैदुन में जैदुन ये मरफू लफ्जन नायब फाइल है। फेल मजहूल अपने नायब फाइल से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हुआ। ठीक है। तो यहाँ हमने क्या किया, इस जुमले के अंदर फाइल को एलिमिनेट किया है, फाइल को ड्रॉप किया हुआ है। ठीक है। तो वहुवल क़िस्मु सानी मिनल मरफूआती, और ये कह रहे हैं कि ये जो ज़ुरिबा ज़ैदुन के अंदर जैद मरफू आया है, ये नायब फ़ाइल बनकर आया है, और ये मरफूआत की हमारी दूसरी किस्म में है। अभी इसका जिक्र उन्होंने शुरू नहीं किया, बस एक हिंट दे दी, कहा कि जिस तरह मरफूआत का हमने जिक्र शुरू किया तो मरफूआत के अंदर फ़ाइल हम पढ़ रहे थे, तो आगे जाकर एक किस्म सानी आने वाली है मरफूआत की, और वो है नायब फ़ाइल की। ठीक है। तो ये किस्में सानी है बता रहे हैं। तो कभी ऐसा होता है कि आप फेल के बाद फाइल को हज़फ कर देते हैं, मफूल को बाकी रखते हैं, और ये फेल मजहूल में होता है उमूमन। तो फेल मजहूल के साथ नायब फाइल आता है, वो भी मरफू होता है। ठीक है, ये मरफूआत की दूसरी किस्म है। अब यहाँ से एक नया चैप्टर शुरू हो रहा है। ठीक है, एक नया फसल, फसलुन ऐ हाज़ा फसलुन, ये एक फसल है। यहाँ इसके अंदर ये तनाज़े फ़िअलैन के बारे में बतलाएंगे। ठीक है। तनाज़ा कहते हैं झगड़े को, और तनाज़ुल फ़िअलानी, फ़िअलान फेल का तस्निया है, यानी कि दो फेलों का आपस में लड़ना, दो फेलों का आपस में झगड़ना। तो ये जो है इसके अंदर जिक्र करेंगे। अब ये झगड़ने से क्या मुराद है उसके बारे में भी बतलाएंगे। पहले अब समझ लें तनाज़ फ़िअलैन होता क्या है। इस फसल में मुसन्निफ रहमहुल्लाह तनाज़ फ़िअलैन के बारे में बात करेंगे। और तनाज़ फ़िअलैन का मतलब होता है कि दो फेल आपस में, उन दोनों की कन्फ्लिक्ट होता है। कन्फ्लिक्ट ये होता है कि उन दोनों फेलों के बाद जो दो इस्म आ रहे होते हैं, ठीक है, या इसमें जाहिर आ रहा होता है, सॉरी, तो हर फेल चाहता है कि वो अपना असर उसके ऊपर डाले, क्योंकि उमूमन आप जानते हैं जुमले के अंदर ये फेल क्या होता है, आमिल की हैसियत रखता है, ये असर डालने वाला होता है। और फाइल और मफूल ये मामूल की हैसियत रखते हैं, क्योंकि जुमला फेलिया के अंदर फेल क्या करता है, अपने फाइल को रफा और अपने मफूल को नस्ब देता है। तो हर फेल, दो फेल आते हैं, और हर फेल चाहता है कि मैं क्या करूं, उस इसमें जाहिर को अपना फाइल या मफूल बनाऊं। ठीक है। तो यही बहस इसके अंदर बतलाएंगे। तो तनाज़ा फ़िअलैन की चार सूरतें होंगी। नंबर एक, दोनों फेल चाहते होंगे कि आगे आने वाला इसमें जाहिर उनके लिए फाइल बने, यानी पहला फेल भी चाहेगा कि वो जो इसम आ रहा है मैं उसको फाइल बनाऊं, दूसरा फेल भी चाहेगा कि मैं उसको फाइल बनाऊं। दूसरी सूरत ये होगी कि दोनों फेल चाहेंगे कि आने वाला इसमें जाहिर उनके लिए मफऊल बने। फेल, पहला फेल भी चाहेगा कि बाद में आने वाला लफ्ज जो है उसको मैं मफूल बनाऊं, दूसरा फेल भी चाहेगा कि मैं उसे मफूल बनाऊं। ये दूसरी सूरत होगी। तीसरी सूरत ये कि पहला फेल चाहेगा कि वो इसमें जाहिर मेरे लिए फाइल बने, और दूसरा फेल चाहेगा कि वो इसमें जाहिर उसके लिए मफूल बने। ठीक है। और चौथी सूरत ये कि पहला फेल चाहेगा कि वो मेरे लिए मफूल बने, और दूसरा फेल चाहेगा कि वो इसमें जाहिर उसके लिए फाइल बने। तो इस तरह की चार सूरतें हो सकती हैं। तो तनाज़ा फ़िअलैन का मतलब है कि दो फेल आपस में कन्फ्लिक्ट करते हैं, झगड़ा करते हैं। झगड़ा इस बात का होता है कि आइंदा उनके बाद आने वाले इसमें जाहिर को एराब कौन लगाएगा, पहला वाला फेल लगाएगा या दूसरा वाला लगाएगा। तो ये इस तरह का कन्फ्लिक्ट है। तो अब आ, फसल के अंदर उसी का जिक्र कर रहे हैं, तो तवज्जो रखना। फसलुन ऐ हाज़ा फसलुन, ये फसल है। इज़ा तनाज़अल फ़िअलानी,
جب دو فعل جھگڑا کریں، فی اسم ظاہرین، ایک ایسے اسم ظاہر میں، بعد ما، جو ان دونوں فعلوں کے بعد آئیں، ٹھیک ہے، بعدہما، جو ان دونوں فعل کے بعد میں آئیں، ای اراد کل واحد من الفعلین، یعنی ارادہ کریں ہر ایک ان دو فعلوں میں سے، ان یعمل فی ذلک الاسم، کہ وہ عمل کریں اس اسم میں، ٹھیک ہے، کہ وہ عمل کریں اس اسم میں، فہذا انما یکون علی اربعۃ اقسام، تو کہتے ہیں کہ تو یہ جو تنازع ہے یہ چار قسم پر ہوگا۔ اب مثالوں کے اندر دو فعل کو ذکر کریں گے۔ اب یہ جو مثالیں آ رہی ہیں آگے، ٹھیک ہے، دو فعلوں کو ذکر کریں گے، ایک فعل ضربہ لائیں گے اور ایک فعل اکرمہ لائیں گے، ٹھیک ہے، تو ضربہ اور اکرمہ یہ دو فعل آنے والے ہیں، اور اس کے بعد ایک اسم ظاہر لا رہے ہیں زید کو، ٹھیک ہے، تو اب جھگڑا یہ ہوگا کہ زید کے اوپر اثر کون ڈالے گا، ضربہ ڈالے گا یا اکرمہ ڈالے گا، ٹھیک ہے، اس بات کا جھگڑا ہے۔ تو یہاں دیکھیں، اس مثال میں دیکھیں، پہلی صورت بتا رہے ہیں، الاول، پہلی صورت کے، ان یتنازع فی الفاعلیت فقط، کہتے ہیں کہ یہ دونوں فعل جھگڑا کریں گے فاعلیت میں، صرف فاعلیت میں، یعنی پہلا فعل چاہے گا کہ میں زید کو فاعل بناؤں، دوسرا فعل چاہے گا کہ نہیں میں زید کو فاعل بناؤں، تو ان دونوں فعلوں میں سے ہر فعل یہ چاہے گا کہ وہ اپنا اثر بعد آنے والے اسم ظاہر کے اوپر ڈالے، ٹھیک ہے، تو اب جملہ دیکھیں، نحو ضربنی و اکرمنی زید، ضربنی و اکرمنی زید، اب یہاں پر کیا ہے دیکھیے، ضربہ فعل، ٹھیک ہے، ضربہ کیا ہے، یہ فعل ہے، اور اس کے بعد آ رہا ہے ایک نون وقایا، ضربہ کے بعد کیا ہے، ضربنی کے اندر نون وقایا ہے، یاد رکھنا، اور یا جو ہے ضمیر متکلم کی ہے، اور جب کبھی یا متکلم کی جڑ کر آتی ہے فعل کے ساتھ تو دیکھیں نون وقایا یا ضمیر متکلم کی ہے تو یہ منصوب محلن ہوگی، ٹھیک ہے، یہ مفعول بھی بنے گی، مفعول بھی۔ ضربنی زیدن کو سمجھے پہلے، ضربنی زیدن کا مطلب ہوتا ہے ضربنی مجھے مارا زید نے، تو اس میں فاعل کون ہوا، زید ہوا، ٹھیک ہے، فاعل کون ہے، زید ہے، اور مفعول کون ہے، میں ہوں، ضربنی کے اندر یا ضمیر متکلم کی، یہ مفعول ہے، کسے مارا گیا، مجھے مارا گیا، تو میں مفعول ہوا، اور مارنے والا کون ہے، زید ہے، تو یہ فاعل ہوا، ٹھیک ہے، تو زیدن فاعل مرفوع لفظاً رہے گا، اور ضربنی کے اندر یا ضمیر جو ہے یہ منصوب ہے، کس وجہ سے، مفعول ہونے کی وجہ سے، اور محلن ہوگی، محلن کیوں، کیونکہ یہ ضمیر ہے، ضمیر مبنیات میں سے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اسی لیے مرفوع محلن، تو ترکیب دیکھنا، ضربنی زیدن کی ترکیب کریں گے ہم، ضرب فعل، نون وقایا یا ضمیر متکلم کی مفعول بھی منصوب محلن، زیدن مرفوع لفظاً فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، ترجمہ کیا ہوگا، زید نے میری پٹائی کی، یعنی زید نے مجھے مارا، ٹھیک ہے، اگر صرف ضربنی آ جائے تو ضربہ فعل کے ساتھ یہ جڑی ہوئی ہے، کون سی، یا ضمیر، اور یہ فاعل کا تقاضا کرے گی، ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہا ہے، ضربنی آنے کی وجہ سے، یا کہ یہ یا تو آپ کا مفعول بنے گا، جب یہ مفعول بنے گا تو فعل کے لیے اب پھر کیا چیز باقی رہ گئی، فاعل، تو اس کا مطلب یہاں ضرب فعل تقاضا کرے گا کہ وہ زید کو کیا کرے، فاعل بنائے۔ اسی طرح دوسرا جملہ دیکھیں، اکرمنی زیدن، اکرمنی زیدن، ترکیب کیا ہوگی، اکرمہ فعل، نون وقایا اور یا ضمیر متکلم کی مفعول بھی ہے،
منصوب محلن، منصوب کیوں؟ کیونکہ یہ مفعول ہے، اور محلن کیوں؟ کیونکہ یہ مبنیات میں سے ہے، اس لیے منصوب محلن۔ اور زید مرفوع لفظاً، اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، ٹھیک ہے۔ یہاں بھی اکرمنی میں اکرما فعل فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، ضربنی میں بھی ضربہ فعل فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، تو دیکھا ضربنی میں ضربہ فعل بھی فاعل کو طلب کر رہا ہے، اور اکرمنی میں بھی اکرما فعل فاعل کو طلب کر رہا ہے، حالانکہ ہمارے پاس صرف ایک ہی اس میں ظاہر ہے اور وہ ہے زید، ٹھیک ہے، وہ زید ہے۔ تو اب یہاں دیکھیں، یہ نون وقایا آپ سمجھتے ہیں؟ نون وقایا کیا ہوتا ہے؟ وقایا کا مطلب ہوتا ہے بچانا، وقایا کا مطلب ہوتا ہے بچانا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہوتا ہے نون وقایا اصل میں اپنے ما قبل کو کسرہ سے بچاتا ہے، ٹھیک ہے، ما قبل کو کیا کرتا ہے؟ کسرہ سے بچاتا ہے، اسی لیے اسے نون وقایا کہا جاتا ہے۔ کیونکہ اگر آپ نون وقایا کو ہٹا دیں گے تو یہ کیا بنے گا؟ ضربنی کے اندر سے نون کو ہٹا دیں گے تو کیا بنے گے؟ ضربی، اس کا مطلب میرا مارنا، ایسا ہوگا نا ترجمہ، میرا مارنا۔ تو ضربنی میں سے نون کو ہٹا دیں گے تو ضربی بن جائے گا نا، کیونکہ جب کبھی آپ ضمیر یا لگاتے ہیں تو یا کو پڑھنے کے مناسبت سے آپ کو زیر لگانا پڑتا ہے با کے نیچے، ضربہ کے نیچے، ٹھیک ہے۔ تو یا جو ہے کسرہ کو طلب کرتا ہے، زیر کو طلب کرتا ہے، تو یہ ذرا بھی بن جاتا، اور ذرا بھی بننے سے پھر ہمارا مقصد پورا نہیں ہوتا، تو اسی لیے فعل اور یہ ضمیر جو یا متکلم کی ہے، ان دونوں کے درمیان گیپ کرنے کے لیے ایک نون کو لے آتے ہیں، اس کو نون وقایا کہتے ہیں۔ تو ضربنی میں ضربا کے با کو اس نے نون وقایا نے زیر لگنے سے بچا لیا، ٹھیک ہے، ورنہ با کے نیچے زیر آ جاتا۔ تو اس لیے اب ہم صاف صاف ضربا کو پورا پڑھ پا رہے ہیں، ضربا پھر نون پھر یا لگا ضربنی، ٹھیک ہے، تو اسے نون وقایا کہتے ہیں۔ اچھا، اب پہلی مثال جو انہوں نے دی، دو ایسے فعل جو فاعل کا تقاضا کرے، ضربنی اور اکرمنی ہے۔ تو ضربنی اور اکرمنی دونوں چاہ رہے ہیں کہ اس میں ظاہر زید جو آ رہا ہے وہ ان کا فاعل بنے، ٹھیک ہے۔ تو ضربنی چاہتا ہے کہ زید میرا فاعل بنے، اور اکرمنی چاہتا ہے کہ زید میرا فاعل بنے، تو یہاں جھگڑا ہو گیا نا، تو یہی تنازع فاعلین کی پہلی صورت ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری صورت، اچھا ترجمہ کیا ہوگا یہاں؟ ضربنی و اکرمنی زیدن، یعنی کہ زید نے مجھے مارا اور زید نے میرا اکرام کیا، یہ مطلب ہوگا۔ یعنی ان دونوں صورتوں میں فاعل اکیلا زیدی ہے، مارنے والا بھی زید ہے، اکرام کرنے والا بھی زید ہے، ٹھیک ہے۔ الثانی، اب دوسری صورت دیکھیں، تنازع فعلین کی دوسری صورت، ان یتنازعا فی المفعولیت فقط، کہ یہ جو جھگڑا ہے، یہ جو دونوں فعل تنازع کریں گے یہ صرف مفعولیت کے اندر تک تنازع کریں گے، مطلب فعل کے پاس اپنا اپنا فاعل ہوگا، اب صرف ایک اس میں ظاہر آتا ہوگا، اور وہ دونوں فعل چاہیں گے کہ وہ اس میں ظاہر ان کا مفعول بنے، جیسے کہ ضربت و اکرمت زیدن۔ اب اس مثال میں دیکھیں، ضرب فعل، تون ضمیر اس کا فاعل ہے، مرفوع محلن اس کا فاعل، یاد رکھنا فعل کے ساتھ یہ ضمیر جڑ کر آئی ہوئی ہے۔ ضربتو، ضربتو کا مطلب میں نے مارا، تو دیکھیں مارنے والے کا پتہ چل گیا، یہ تون ضمیر اس کے اندر فاعل ہے، تو ہم اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں ضربتو فعل بفاعل، یعنی کہ فعل کے ساتھ فاعل ہے، ضربتو فعل بفاعل، اس کے اندر تون ضمیر اس کا مرفوع محلن اس کا فاعل، مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ فاعل بن رہا ہے، محلن کیوں؟ کیونکہ یہ مبنیات میں سے ہے ضمیر۔ تو دوبارہ دیکھیں، ضرب فعل، تون ضمیر اس کا فاعل، مرفوع محلن اس کا فاعل، اور یہ زیدن اس کا کیا بن رہا ہے آگے جا کے؟ مفعول بھی بن رہا ہے، منصوب
लफ्जन उसका मफऊल। ठीक है, तो फेल अपने फाइल और मफऊल के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया होगा। और उसी तरह अकरम तू के अंदर, अकरम तू मैंने इकराम किया, तो देखिए इकराम करने वाला मैं हूं, इसका मतलब फेल के साथ फाइल तो आपको मिल गया। अकरम तू फेल बा फाइल, तो वो जमीर इसके अंदर मरफू महल्लन उसका फाइल, और जईदन ये मंसूब लफ्जन मफऊल। तो फेल अपने फाइल और मफूल से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हुआ। तो देखा, जरब तू चाह रहा है कि जैदन को मैं मफूल बनाऊं, और अकरम तू चाह रहा है कि जैदन को मैं मफूल बनाऊं। तो यहाँ झगड़ा फाइल को लेकर नहीं है, यहाँ झगड़ा मफूल को लेकर है। पिछली मिसाल में क्या था कि दोनों फेल चाह रहे थे कि हम जैद को फाइल बनाएं। अब यहाँ इस मिसाल में दोनों फेल चाह रहे हैं कि जैद को हम मफऊल बनाए। तर्जमा क्या होगा, जरब तू अकरम तू जैदन, कि मैंने मारा और इकराम किया जैद का। ठीक है। तीसरी सूरत, अन यतनाज़अ फिल फाइलियती, कि वो दोनों फेल झगड़ा करें सिर्फ फाइलियत में। अन यतनाज़अ फिल फाइलियती वल मफऊलियती, ठीक है, वो दोनों जो है झगड़ा करें फाइलियत और मफूलियत दोनों में। वयक़्तज़िल अव्वलु अल फाइलु, और पहला फेल तकाजा करेगा फाइल का, वसानी अल मफूल, और दूसरा फेल तकाजा करेगा मफूल का। अब ये सूरत जरा तवज्जो वाली है, देखना। अब यहाँ क्या कह रहे हैं, पहले झगड़ा क्या था, दोनों फेल चाह रहे थे कि हम जैद को फाइल बनाएं। दूसरी सूरत में दोनों फेल चाह रहे थे कि हम जैद को क्या करें, मफूल बनाएं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, एक फेल चाहता है कि मैं फाइल बनाऊं, दूसरा चाहता है कि मैं मफूल बनाऊं। ठीक है, ये कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन हो जाती है। तो फिर क्या करेंगे, देखिए मिसाल, नहवु दरबनी व अकरमतु जैदन। अब इसकी तरकीब कैसे करेंगे बतलाइए जी। जरबनी व अकरमतु जैदन, जरबनी ये क्या है, यहाँ पर जरबनी जब कहता है, जरबा फेल नून विकाया, या या जमीर क्या है, इसका मफूल बनेगा ना, मन मंसूब महल्लन, इसका मफूल बिही। ठीक है, और ये मफूल है, तो पहला फेल क्या चाहेगा कि मुझे एक फाइल चाहिए। फेल के लिए क्या चाहिए, एक फाइल चाहिए। जरा बनी मुझे मारा, किसने मारा, अब ये पता नहीं है, हमें फाइल की जरूरत है। तो आगे जो जैद आ रहा है, ये जैद को ये फाइल बनाने की कोशिश कर रहा है। दूसरा उसके बाद फौरन इमीडिएटली दूसरा फेल भी आ रहा है, वह अकरम तू, और मैंने इकराम किया। तो इकराम किया तो उन जमीर तो इसके अंदर मरफू महल्लन उसका फाइल है। तो अकरमा फेल के पास फाइल मौजूद है, उसे सिर्फ मफूल चाहिए। और जरबा फेल के पास मफूल मौजूद है, उसे सिर्फ फाइल चाहिए। तो दोनों को अलग अलग चीजें चाहिए। अब जैद को क्या बनाएंगे, फाइल बनाएंगे या मफूल बनाएंगे, यहाँ ये झगड़ा है। ठीक है, ये सूरत, तो झगड़ा समझ में आ गया। इसके अंदर क्या हो रहा है, तो जरा बनी व अकरम तू जईदन, कि मैंने जरा बनी मुझे मारा, व अकरम तू और मैंने इकराम किया जैद का। चौथी सूरत, चौथी सूरत में क्या बता रहे हैं, अर्राबिया अक्सुहु, और फोर्थ सिचुएशन जो है ये बिल्कुल अपोजिट है, अक्स यानी अपोजिट। ठीक है, पहले वाले का अपोजिट, और पहले वाले का अपोजिट क्या है, पहले में क्या हो रहा था कि एक फेल जरबा फेल फाइल मांग रहा था, और अकरमा फेल मफूल मांग रहा था। अब उसका उलट कर दे, जरबा फेल मफूल मांगेगा, और अकरमा फेल फाइल मांगेगा। जैसे जरबतु व अकरमनी, आगे देखें, जरबतु वो अकरमनी जैदुन, जरबतु व अकरमनी जैदुन। तो जरबतु जो कहा, पीछे आते हैं दोबारा देखें, जरबतु जब कहा तो जरबा फेल और फेल ब फाइल है,
اس کے اندر تون ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، تو اس کے پاس ضربہ کے پاس فاعل تو موجود ہے، اب جو زید آ رہا ہے یہ چاہے گا کہ زید کو مفعول بنائے، وہ اکرمنی، اور اکرمنی کے اندر اکرمہ فعل نون وقایا یا ضمیر منصوب محلن اس کا مفعول بھی، ٹھیک ہے، تو یہاں آلریڈی اس کے پاس مفعول موجود ہے تو وہ چاہے گا کہ زید کو فاعل بنائے، تو ضرب تو و اکرمنی زیدن کا مطلب ہوگا ضرب تو میں نے مارا، اور وہ اکرمنی اور میرا اکرام کیا زید نے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ جو چار صورتیں ہیں تنازع فعلین کی، دو فعلوں کا آپس میں لڑنا، کیا اس طرح کی صورت جائز ہے؟ کون سی صورت جائز ہے، کون سی صورت ناجائز ہے، اس کے تعلق سے آگے ذکر کر رہے ہیں کہ علماء نحو، جمہور علماء نحو کے نزدیک پہلے کو عامل بنانا بھی جائز اور دوسرے کو عامل بنانا بھی جائز ہے، چاہے پہلے کو عامل بنائیں یا دوسرے کو عامل بنائیں، دونوں جائز ہیں، ٹھیک ہے۔ عامل اثر ڈالنے والا، معمول اثر لینے والا، تو یہاں دو فعل ہیں، دونوں فعل جو ہیں عامل ہیں، ہر کوئی چاہ رہا ہے کہ میں اثر ڈالوں زید کے اوپر، ٹھیک ہے، تو جمہور علماء نحو جو ہیں، میجورٹی آف علماء نحو، وہ کہتے ہیں کہ پہلے والے کو بھی عامل بنانا یہ بھی درست ہے، دوسرے والے کو عامل بنانا یہ بھی جائز ہے، ٹھیک ہے، دونوں صورتیں جائز ہیں، البتہ یہاں دو اختلافات ہیں۔ اختلاف کیا؟ کہ ایک، جمہور علماء کا امام فرہ کے ساتھ اختلاف ہے، امام فرہ نحوی ہیں، یہ بھی علم نحو کے ماہر عالم ہیں، ٹھیک ہے، تو جمہور علماء کا امام فرہ کے ساتھ اختلاف ہے، اختلاف یہ ہے جواز اور عدم جواز کا، جائز ہونے اور ناجائز ہونے کا اختلاف، بعض صورتوں میں امام فرہ فرماتے ہیں یہ صورت جائز ہی نہیں، جبکہ جمہور کہتے ہیں کہ یہ بھی جائز ہے، اور دوسرا اختلاف جبکہ جمہور کا آپس میں ہے، جمہور کے اندر نحویوں کے دو بڑے گروہ ہیں، میں نے بتلایا تھا، ایک بصرہ والے نحوی ہیں، ایک کوفہ والے نحوی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ تقریباً دو بڑے گروپ ہیں، تقریباً 110 یا اس کے لگ بھگ مسائل میں اختلاف ہے، یہ اختلاف اولا اور غیر اولا کا، یعنی بیٹر سچویشن کون سی ہے، یہ بیٹر ہے کیا دوسری سچویشن بیٹر ہے، یہ اختلاف پہلے کو عامل بنانا بہتر ہے یا دوسرے کو عامل بنانا بہتر ہے، تو اس کے اندر اختلاف ہے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو یہ جو چار صورتیں ذکر کی، تو اس کے اندر اختلاف، وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، عامل تو پہلے کو بھی بنانا جائز دوسرے کو بنانا جائز، اس میں تو اختلاف نہیں ہے، جمہور کہتے ہیں کہ ہاں دونوں بھی جائز ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ بہتر کون سی صورت ہے، پہلے والے کو بنانا بہتر ہے یا دوسرے والے کو بنانا بہتر ہے، اس کے اندر جو ہے اختلاف ہے، اب وہ آگے انشاءاللہ اختلاف کو ذکر کریں گے، ٹھیک ہے، تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔